بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے مولا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے مولا نے فرمایا کہ مہینے میں، پورے مہینے میں 3 دن صبح نہار منہ شہد کھا لو، چاہے وہ آپ 10 دن میں ایک دفعہ کھائیں، 15 دن میں ایک دفعہ، لیکن 3 دن آپ شہد کھا لیجئے نہار منہ، کنٹینیو۔ ہاں کنٹینیو نہیں، مطلب 10 دن میں ایک دفعہ کھا لیا آپ نے۔ رسول خدا نے فرمایا اگر 3 دن کوئی مہینے میں شہد کھا لے گا اس کو کوئی مہلک مرض نہیں ہوگا۔ ماشاءاللہ۔ اور آج سائنس ریسرچ کر رہی ہے، سائنس کہتی ہے اگر آپ شہد کھائیں گے آپ کی عمر طولانی ہو جائے گی، آپ زیادہ زندہ رہیں گے، آپ کو عارضہ قلب لاحق نہیں ہوگا۔ اچھا، مولا کائنات علی علیہ السلام کے پاس ایک شخص حاضر خدمت ہوا، کہنے لگا مولا میری یادداشت کمزور ہو گئی ہے، میں چاہتا ہوں حافظہ قوی ہو جائے اور عقل تیز ہو جائے۔ مولا کائنات نے فرمایا کہ تمہیں چاہیے کہ 4.5 ماشا شہد، یعنی کہ 4.5 گرام شہد اور 4.5 گرام زعفران دونوں کو باہم ملاؤ اور کھا جاؤ، تمہارا ذہن اتنا تیز ہو جائے گا۔ جو مائیں چاہتی ہیں نا کہ میرے بچے بہت بڑی شخصیت بنیں، بہت ترقی کریں دنیا میں، مولا نے کہا تمہارا ذہن اتنا تیز ہو جائے گا کہ لوگ تمہیں جادوگر کہیں گے۔ یعنی کہ اگر آپ کسی نے ایک صفحہ پڑھ لیا اور 10 سال کے بعد بھی آپ نے بولا بھائی آپ نے جو پڑھا تھا وہاں پہ وہ کون سی غزل سنائی تھی، سنائیے، آپ بغیر دیکھے سنانا شروع کر دیں گے، آپ بغیر دیکھے کوئی قصیدہ سنانا شروع کر دیں، اتنی عقل تیز ہو جائے گی۔ اچھا، میں کھانسی کے لیے ایک نسخہ بتانا چاہتا ہوں۔ مجھ سے سوال پوچھا لوگوں نے، فیس بک پہ بہت زیادہ سوال آ رہا ہے کہ پرانی جو کھانسی ہے لوگوں کو، کیونکہ اگر آپ کسی تقریب میں کھانس رہے ہیں تو تقریب میں ساری بات چیت رک جاتی ہے آج کل، اور سب اس کو دیکھنے لگتے ہیں آج کل زیادہ ہے، آج کل کھانسا کس نے ہے بھائی آج کل۔ اچھا، کھانسی کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ ہاں، ایک شخص ایک ایسی کھانسی کے لیے نسخہ بتاتا ہوں۔ اگر کسی کو شدید کھانسی ہے اور پرانی سے پرانی کھانسی ہے، صرف 3 یا 4 لہسن کے جوے، یعنی کہ لہسن کے پیسز 3 یا 4 اس کو دھوپ میں سکھا لیجئے، اور دھوپ میں سکھانے کے بعد اس کو منہ میں اپنے چبائیے، اور 2 منٹ کے بعد جب اس کا لعاب واب آپ کا تھوک کے ساتھ بن جائے اس کو تھوک دیجئے، آپ کی پرانی سے پرانی کھانسی چلی جائے گی۔ یعنی اس کا جو رس ہے اس کو نہیں نگلنا نہیں ہے، صرف اس کو منہ میں چبانا ہے اور نگلنا نہیں، اس کے بعد اس کو تھوک دیں، آپ کی پرانی سے پرانی کھانسی چلی جائے گی۔ لہسن کے 3 یا 4 جوے صرف منہ میں رکھ کے اس کو چبائیے، اور چبانے کے بعد اس کو تھوک دیجئے، آپ کی کھانسی رک جائے گی۔ کچے لہسن کو یا اس کو تھوڑا فرائی سوکھا ہوا لہسن ہو، یعنی کہ اس کو دھوپ میں سکھا لیا آپ نے۔ اس کو دھوپ میں سکھانے کے بعد 1 دن میں سوکھتا ہے دھوپ میں، آج کل دھوپ اتنی شدید پڑ رہی ہے، 1 دن میں سوکھتا ہے۔ دھوپ میں سکھا کے 3 سے 4 لہسن کے جوے منہ میں رکھنا ہے، اس کو چوئنگم کی طرح سے چبانا ہے، چبانے کے بعد اس کو تھوک دیں آپ، کلی ولی نہیں کرنا ہے بعد میں پانی سے، بس آپ کی کھانسی کتنی ہی پرانی کیوں نہیں ہوگی 5 منٹ کے بعد رکے گی انشاءاللہ۔ لیکن اس کے بعد جو منہ سے لہسن کی تھوڑی دیر آئے گا نا، تھوڑی دیر آئے گا، اس کے بعد 1 گھنٹے کے بعد آپ کلیاں کر لیں، برش کر لیں، بس اس کا اثر قائم رہے گا، صحیح، اور وہ کھانسی آپ کی نہیں ہونے دے گا انشاءاللہ۔ زبردست۔ اس کو بند کر دیجئے، اسی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ جی بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ اس تڑکے کی وجہ سے جی تو آپ کو اسی وجہ سے کھانسی بھی ہو رہی ہے؟ نہیں کھایا، ریما کو تو ماشاءاللہ کھانسی نہیں ہوتی، ہم لوگ تو یہاں 4 گھنٹے نہیں، وہ ابھی کوکنگ ہوئی تھی نا تو اس کا آج تھوڑا کل سا سب لوگ ڈر گئے ہیں، لیکن وہ آپ جب یقین کریں، آپ صحیح آئل کہہ کو رہی وہ جل رہا ہے نا تیل، اس کی میں وجہ وہ سے اس کا فلیم بند کرنا بھول گئے۔ مجھے موسٹلی ریما آج کل ایسا چل رہا ہے، آپ 25 لوگوں کے بیچ میں بھی کھڑے ہوں گے نا، 3-3 فٹ کے فاصلے سے آپ نے کھانس دیا نا، ساری باتیں چھوڑ کے وہ اس کو دیکھتے کھانسا کیوں نہیں ہونا۔ یہ آپ کو بتا اتنی رہی ٹینشن ہے آج کل۔ یہ احتیاط تو لازمی ہے، بعض میں نارملی بھی انسان کھانس سکتا ہے، نارملی بھی چھینکیں آ سکتی ہیں، لیکن ظاہر ہے لوگ پریشان اتنے ہیں، تو ظاہر ہے کسی بھی کھانسی پہ یا چھینک پہ مطلب خوف تو ہے۔ رسول خدا نے فرمایا جب چھینک آئے الحمدللہ رب العالمین کہیے، کیونکہ جسم کی تمام کثافتیں، بیماریوں کی کثافتیں نکال کے باہر پھینک دیتا ہے۔ آپ کو چھینک پر الحمدللہ رب العالمین کہنا ہے، اسی لیکن اس وجہ وقت سے تو تو لوگ لوگ خوف ڈر زدہ رہے ہیں کہ ہیں۔ اگر کسی کو کرونا ہوا اور اس نے چھینک کر سارا کرونا سپریڈ کر دیا تو مجھے بتائے تو وہ پھر باقیوں کا نقصان ہوگا نا، اس لیے بتایا جاتا ہے کہ جب آپ کو چھینک آئے تو آپ نے کیسے اس کو اپنے ہاتھ کو اپنے منہ کے پاس رکھنا ہے۔ تمام احتیاط ضروری ہے، لیکن چھینک بھی ایک نعمت ہے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا ایک چھینک آپ کو آ جائے تو 7 دن تک موت سے امان دیتی ہے، لیکن وہ ایک چھینک ہو، 1 ہو، 2 ہو، 3 ہو، 3 سے اوپر جو چھینک آئے گی وہ الرجی کی وجہ سے، وہ بیماری ہے، وہ ڈاکٹر کی طرف جانے کا رجوع کر لیں ڈاکٹر کی ڈاکٹر طرف۔ کی بات ہوئی تو میں ڈاکٹر فرح سے پوچھوں گی